नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम आक़िबतुल लिलमुत्तक़ीन ख़ातिमुन नबिय्यीन सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा वल्लुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं मेरी तमाम बहनें? उम्मीद करती हूँ सभी खैर और आफियत के साथ होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले अपने रब का शुक्र बजा लाते हैं। वही तारीफ के काबिल है, वही हम्द के काबिल है। तो उसी की हम इजाज़त से आज की नशिस्त का आगाज करते हैं। जैसे कि आपको पता है, आज जो टॉपिक है हमारा तजवीद रूल्स, यानी आज के दिन हम बेसिक तजवीद सीखते हैं कुरान की, अरबिक की तजवीद जो होती है। लेकिन चूंकि हमारा कोर्स मुकम्मिल हो चुका है, टोटल तजवीद का जो भी हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं सीख कर। और जब कोर्स कंप्लीट होता है तो मैं कोशिश करती हूँ कि जो छोटे सूरे हैं कुरान के, यानी अम्मा पारा के जो छोटे छोटे सूरे हैं जिनके साथ हम अपनी नमाजों को मुकम्मिल करते हैं, नमाजों में ज्यादा से ज्यादा इन्हीं सूरों को पढ़कर हम अपनी नमाज को मुकम्मिल करते हैं। तो मेरी एक कोशिश है कि इन सूरों को हम तजवीद के साथ किस तरह से अदा करें, क्योंकि मुझे पता है अपनी नमाजों में हम इन सूरों को किस तरह से अदा करते हैं। हमें कुछ भी इन सूरों का इल्म नहीं होता और हम बस पढ़ते हैं। पढ़ने को एज अ रूटीन, एज अ कस्टम हम लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन हमें कुछ भी दिमाग में दूसरा, न इसका माना मफहूम आता है, न इसकी तफसीर कुछ मालूम होती है, बल्कि कुछ भी मालूम नहीं होता। तो मेरी एक कोशिश है छोटी सी अदना सी, कि मैं जब भी कोई बंदा ये फलाना सूरा अपनी नमाज में पढ़े तो उसको समझ में आ जाए कि वो क्या बोल रहे हैं। एक एक वर्ड का मैं माना सिखाती हूँ कि वो समझ आए उसको कि माना क्या है इस सूरे का। और फिर इस सूरे की स्टोरी क्या है, बैकग्राउंड में स्टोरी भी हमारे ख्यालों में रहनी चाहिए। ये सूरा क्या है, कब नाजिल हुआ, क्यों नाजिल हुआ, इस सूरे में अल्लाह सुब्हाना ताला हमारे लिए क्या पैगाम रखा है, व्हाट इज द मैसेज गिवन हियर। तो ये जब इंसान को पता होता है ना, तो ऑटोमेटिकली जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हम सोच कर पढ़ेंगे, समझ कर पढ़ेंगे। तो सोचने समझने से हमारी नमाजों में खुशू और खुजू आ जाएगा। यानी जो अल्लाह ताला चाहता है कि उससे अगर कोई बंदा मेरा बात कर रहा है तो वो सोच कर बात करे मुझसे। बस यूं ही अरबिक है तो रट्टा लगाकर वो याद करके जिस तरह से हम पढ़ते हैं, तो ऐसे ना नहीं होना चाहिए। क्योंकि कहते हैं ना, नमाज एक ऐसी चीज है, यानी कहा गया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नमाज मोमिन की मेराज है। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हाना ताला ने 7वें आसमान पर बुलाकर मेराज हासिल कराई, उनको मेराज अता कराई। इसी तरह हर मोमिन के लिए जब मोमिन नमाज में खड़ा होता है अल्लाह अकबर कहकर, तो वो अल्लाह के सामने खड़ा होता है, वो अल्लाह से अपनी बात कर रहा होता है। यानी ये मेराज है हमारी। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात करी थी 7वें आसमान में जाकर, हम अपनी नमाजों में अपने रब से बात कर रहे होते हैं। अगर वो बात हम करते हैं तो क्या करते हैं इसी का अंदाजा हमें नहीं, इसी का माना और मफहूम हमें पता नहीं, तो फिर सोचे हमारी नमाजें कैसी होती होंगी। इसलिए मेरा आज के दिन पे ज्यादा सा मैं फोकस करती हूँ कि जो भी सूरा बंदा पढ़े तो समझ कर पढ़े, उसकी कहानी उसको मालूम हो, ताकि उसके रवैये में, जो वो नमाज के लिए अल्लाह अकबर कहकर हाथ बांधे, तो उसके रवैये में, उसके ख्यालात में, उसके दिल की धड़कन
ایسے ہو جیسے وہ اپنے رب سے بات کر رہا ہے. تو یہ میری کوشش ہے، بس اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کوشش کو کامیابی دے. تو آئیے چلتے ہیں. آج میں نے جو سورہ لے کر آئی ہوں سورہ کافرون، یہ 6 آیت پر مشتمل ایک رکوع کے ساتھ ہے. بہت چھوٹا سا سورہ ہے، لیکن اس سورے کے پیچھے نا، اس کے اندر آپ جب مطلب سمجھو گے نا اور اس سورے کے پیچھے کا مقصد سنو گے نا، تو آپ کو بہت پیار آ جائے گا اس سورے کے اوپر. آپ مطمئن ہو جاؤ گے جو کچھ کہا گیا ہے اس سورے کے اندر. بہت زبردست میننگ ہے اس سورے کا. تو میں چلتی ہوں، وقت نہ گنواتے ہوئے ہم چلتے ہیں. سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے، اور تلاوت کرتے وقت تجوید دیکھیں گے کہ کس تجوید کی وجہ سے ہمیں یہ اس طرح سے پڑھنا ہے. اور پھر اس کے بعد معنی سمجھیں گے، ایک ایک ورڈ کے معنی سمجھیں گے. اور اس کے بعد ایز اے سینٹینس کیا کہا جا رہا ہے اور اس کا بیک گراؤنڈ اینڈ مفہوم سمجھنے کی کوشش کریں گے. اللہ توفیق دے مجھے یہ تمام چیزیں اس سورے کے متعلق کمپلیٹ کرنے کی. آمین یا رب العالمین. آئیے چلتے ہیں، سب سے پہلے تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. صدق اللہ العظیم. تو آئیے چلتے ہیں. اب ہم تجوید دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کون سی تجوید آئی ہے یہاں پر. تو سب سے پہلے دیکھیے یہاں پہلی آیت، قل، قاف حلق کے اندر سے، اس کا مخرج حلق کے اندر ہے. قل، لام کو ہلانا بالکل نہیں ہے، سنگل لام ہونا چاہیے. قل قل کر کے ایسے لام ہلنا نہیں چاہیے. قل یعنی لام ایک دم سے سٹاپ ہو جانا چاہیے. قل یا ایہل. اب یا کو کھینچا میں نے، کیوں؟ ایک تو کھڑی الف آئی 2 آواز، پھر مد آیا 3 آواز، تو تقریباً 5 آواز کی مد ہے یہاں پر. تو ہمیں تھوڑا کھینچ کر پڑھنا ہے. یا ایہل، ایو یا شدہ والا تو 2 بار یا پڑھا جائے گا. ایو، ایہل، ہا اور لام یہاں پر جزم آئی ہے لام پر، تو ہا لام پر جم کریں گے یعنی ملائیں گے. حل، یا ایہل کافرون، کا کھڑی الف، کافرون، واو کے پیش کے بعد واو مدہ، مدہ آیا ہے 2 آواز کھینچیں گے. کافرون. اور نون چونکہ ہم سٹاپ کر رہے ہیں اس لیے کافرون نہ ہے، تو میں نہ کو جزم دوں گی، یہاں پر ساکن بنا دوں گی نون کو، اور کافرون، اور کھینچ کر سٹاپ کروں گی. قل یا ایہا الکافرون، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون. لا کھینچا میں نے کیونکہ لام الف زبر لا پلس مد کھینچنا ہے. لا اعبد، الف زبر عین، اور عین کی آواز حلق میں آنی چاہیے. لا اعبد، دو نہیں، دال واو پیش دو نہیں، دال پیش دو سٹاپ کرنا ہے. اعبد، لا اعبد ما تعبدون
अगेन ता आइन ता ता आइन की आवाज हलक में आनी चाहिए। त जबर त तो इट इज नॉट त अलिफ जबर ता बोल के बोलना नहीं है। त जबर आइन त आइन हलक के अंदर। ताबुदून ला आबुदु मा ताबुदून ला आबुदु मा ताबुदून। वाला अगेन ये अलिफ के ऊपर मद आया है, खींचूंगी। वाला तुम, यहाँ नून देखे साकिन आया है, तो ये इक्फा रूल आया है यहाँ पर, क्योंकि नेक्स्ट लेटर नून के बाद त है, तो इक्फा लेटर है ये। तो यहाँ पर इक्फा रूल यूज करेंगे, नून नाक में लेकर जाएंगे। तुम वला तुम आबिदूना, आइन खड़ा अलिफ, मुंह खोलेंगे। आ अलग हलक के अंदर से आइन। आबिदू, पेश के बाद वाव मद्दा खींचेंगे। दूना आबिदूना। माँ भी खींचेंगे, क्यों, मद आई है। माँ आबुद, अलिफ जबर आइन यानी अ प्लस आइन हलक के अंदर। आ आबुद आबुद। वुदू है, वक्फा जायज है, पेश निकाल कर दाल को साकिन बना देंगे, यानी जजम लगा देंगे। आबुद वला अंतुम आबिदून मा आबुद वला अंतुम आबिदून मा आबुद। अगेन वला, यहाँ भी खींचना है तो खींचो थोड़ा। वला अन ना नहीं न। वला अन आबिदुम आइन अलिफ जबर बी दुम, दो पेश दुन था, मीम शद्दा आई है, इसलिए ये दो पेश है जो मीम से मिलाएंगे, यानी नून को छोड़कर मीम बोलना है अभी। आबिदुम, और मीम को बोलते वक्त थोड़ा रुक जाना है, मुंह में मीम गुनगुनाना है। देखें, आबिदुम, ये मीम गुनगुनाना, ये तजवीद रूल है। वला अना आबिदुम मा अबदतुम। बत, दाल कैंसिल, दाल को छोड़कर त पर जंपिंग, ब से त पर जंपिंग। बत बत तुम, दाल छूट गया। मैं बत्तुम वला अना आबिदुम मा अबद्तुम। सही है, समझ में आ रही है बात। देखिए, कुछ भी अगर परेशानी होगी यहाँ पर तो हाथ उठाया करे, तो मुझे समझ आ जाएगा यहाँ पर। तो कोई कंफ्यूजन लेकर यहाँ से न जाएं बिल्कुल। तो इंटरेक्ट करने की आप कोशिश कर सकते हैं, हाथ उठाएं या मैसेज करें, जो भी करें। वला अना आबिदुम मा अबद्तुम वला अंतुम। अगेन नून इक्फा आई है, नून के बाद त, तो नून साकिन है, इसलिए नून नाक में जाएगी, और नाक में ले जाने के लिए नून पर रुक जाना है, नून के साउंड को रुक जाना है। कैसे देखे, तुम बाद में, पहले नून को लेकर नाक में चले जाओ। वला तुम, ये नून बोलना नहीं है, इक्फा रूल का मतलब है नून बोलना नहीं है, नून को नाक में बस साउंड लेकर जाना है। वला तुम, देखिए मैं तुम नहीं बोल रही हूँ, तुम खाली नाक में साउंड कर रही हूँ।
ولا انتم عابدون، دون پیش کے بعد واو مدہ کھینچوں گی، عابدون ما اعبد، آئین، آئین کی آواز حلق میں آنی چاہیے، ما اعبد، بدھ، دال ساکن کر دیا، پیش ہٹا دیا، کیوں سٹاپ کر رہی ہوں؟ اگر میں سٹاپ نہیں کرتی اور لکم دینکم کے اوپر چلی جاتی تو میں آبودو، آبودو بولتی، لیکن چونکہ میں سٹاپ کر رہی ہوں، آبود، ولا انتم عابدون ما اعبد، فل سٹاپ، ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم، لکم دینکم، دی دال زیر یا مدہ کھینچوں گی، دی دینکم، نو جلدی کم جلدی، دینکم ولی دین، ولی، اس کو آلموسٹ جو لوگ غلط پڑھتے ہیں وہ کیا ہے، ولی دین، یعنی یا کو دال سے ملاتے ہیں، جبکہ ولی الگ ہے اور دین الگ ہے، ولی الگ ہے، دین الگ ہے، تو یہ ولی دین نہیں ہے، ولی، ولی دین، دین الگ ہے، اس کو دھیان دینا، یعنی کسی نے دھیان نہیں دیا ہے اسپیلنگ کیسے ہے، بس رٹا لگا دیا تو ولی دین بن گیا، تو ولی دین جم کرنا نہیں ہے دال کے پر، ولی چھوڑ کر دین بولنا ہے، ٹھیک ہے؟ لکم دینکم ولی دین، لکم دینکم ولی دین، تو کیسے پڑھیں گے دیکھیں، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین، لکم دینکم ولی دین، تو کیسے ہوا؟ یہ تو ہوا تجوید کے ساتھ تلاوت کیسی کرنی ہے۔ اب آئیے چلتے ہیں میننگ بھی دیکھتے ہیں، ایک ایک ورڈ کا میننگ دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلا قل، قل کہہ دیجئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یہ سورہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے، بات کر رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، قل کہہ دیجئے اے نبی، کیا کیا کہہ دیجئے، آگے آئے گا کیا کہہ دیجئے، یا ایہا الکافرون، یا ایہا، یہ کسی کو پکارنے کے لیے اللہ کا ایک پیٹرن ہے، یہ یا ایہا الناس، یا ایہا الکافرون، تو یہ پکارنے کا ایک طریقہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا، تو اس کا کیا میننگ کچھ نہیں، ہم لوگ جو بولتے ہیں نا اے او جو، اے او جو، مطلب ہم لوگ بھی جب کسی کا نام نہیں جانتے تو ہم کسی کو بھی کیسے پکارتے ہیں، ایک آواز دیتے ہیں، رائٹ؟ اللہ تعالیٰ یہی کہتا ہے، اے کافرو، کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے کافرو، الکافرون، اے کافرو، کیا کہہ دیجئے، اب اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا ہے کہ ان کو پکار کر کہو اے کافرو، کہ تم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے تم مخاطب ہو کافروں سے، اب ان کافروں کو کیا کہنا ہے یہ آگے آئے گا، ٹھیک ہے، یہ ایک بات ہے، یہ کلام ہے، یہ
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا جا رہا ہے. کافروں کے جو لوگ تھے، کافر تھے، ان کو پکار کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. کیا فرما رہے ہیں دیکھیے ابھی. یا الکافرون، اے وہ لوگو جو کافر ہو تم، اے کافرو. کیا آپ سمپل وے میں اے کافرو. لا، لا مطلب نیگیٹو، لا نہیں. لا اعبد، عابد عبادت سے ہے، آئین با دال عبادت سے ہے، کہ نہیں میں عبادت کرتا. کون؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں خود کہ نہیں میں عبادت کرتا. کافروں کو پکار کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بول رہے ہیں؟ میں عبادت نہیں کرتا. لا اعبدو، میں عبادت نہیں کرتا. ماں جس کی تعبدون، یہاں بھی عبد ہے، آئین دال، یہ بھی روٹ سیم ہے، لیکن یہاں مقصد کیا ہے؟ نہیں میں عبادت کرتا. اور یہاں پر نہیں جس کی، ماں جس کی تعبدون. تم، پرناؤن فار تم، یعنی کون؟ کافر. جس کی تم عبادت کرتے ہو. تو پہلی لائن میں کیا کہلوایا جا رہا ہے کافروں کو؟ اے کافروں، نہیں میں عبادت کرتا. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت اس کی نہیں کرتے جس کی، ماں جس کی تعبدون تم عبادت کرتے ہو. مطلب کیا ہوا کہ جو کافر تھے، جو مکہ کے جتنے بھی قریش جو بھی تھے، وہ 360 بتوں کی پوجا کرتے تھے. صحیح ہے. اس زمانے میں ہمارا دین جب پھیلا تھا، اس سے پہلے کی بات، 360 بت تھے پورے کعبے کے اندر، اور باہر پورے انہی کے بت تھے. تو یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بول رہے ہیں کہ تم جس کی عبادت کرتے ہو، جن مورتیوں کی عبادت کرتے ہو، اس کی میں عبادت نہیں کرتا. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں ان کی عبادت تو نہیں کرتا، تم تو کرتے ہو لیکن میں نہیں کرتا. لا اعبدو، نہیں میں عبادت کرتا. آیا مطلب میں، نہیں میں عبادت کرتا جس کی، ماں جس کی تم عبادت کرتے ہو. یعنی میں مورتیوں کی عبادت نہیں کرتا. ایک شارٹ میں جو سمجھنا ہے ہمیں. پھر اگلی آیت میں کیا کہا جا رہا ہے؟ وَلَا، اور آگے کنجنکشن دے کر بات ہو رہی ہے، کنٹینیو ہے بات. اور لا نہیں، لا یہاں پر جتنے بھی ہیں سب نہیں ہیں. لا نہیں. انتم، انتم is a pronoun separately used. For whom؟ تم. انتم یعنی میں بول رہی ہوں آپ کو. تم، انتم، انتم بخیر، کیا تم خیریت سے ہو؟ انتم بخیر، کیا تم خیریت سے ہو؟ یہ انتم تم ہے. یعنی یہاں پر تم کون؟ کافر ہیں. سیکنڈ پرسن یہاں کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرسٹ پرسن، اور یہاں پر سیکنڈ پرسن کافر ہیں. کیوں؟ کافروں سے بات ہو رہی ہے تو سیکنڈ پرسن تو کافر ہوئے. تو یہاں پر اللہ کہہ رہا ہے، اور کہہ دو اب سیکنڈ، کہ اور نہیں تم عابدون عبادت کرتے ہو، یا وہ عبادت کرنے والے ہو یا کرتے ہو، جس کی، ماں یہاں پر سب جس کی آبود یعنی میں عبادت کرتا ہوں. لگا مطلب میں. آبود عبادت، آبد عین با دال عبادت ہے. تو ولا انتم، اور نہیں تم عبادت کرتے، عابدون، ماں جس کی
میں عبادت کرتا ہوں آبود، یعنی یہاں پر کیا کہلوایا جا رہا ہے؟ پہلی آیت کیا کہہ رہی ہے؟ جس کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت تو نہیں کرتے۔ پھر کہلوایا جا رہا ہے کہ نہ تم اس کی عبادت کرتے ہو جس کی عبادت میں کرتا ہوں، یعنی میں کس کی عبادت کرتا ہوں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی۔ یعنی تم جو مورتیوں کی عبادت کرتے ہو اس کی عبادت تو میں نہیں کرتا، پہلی آیت۔ دوسری آیت، جس کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی عبادت تم نہیں کرتے، ولا انتم، یعنی اللہ کی عبادت تم نہیں کرتے۔ دیکھیں یہاں پر نا ورڈنگز جو آئے ہیں نا اس سورے کے اندر، بگنرز کے لیے کنفیوژن ہے اس میں بھرا ہوا، اسی لیے وہ لگتا ہے نا بار بار وہی آیت وہی ورڈز ریپیٹ ہو گئے ہیں، تو بہت لوگوں کے لیے نا کنفیوژن ہے اس میں، unless and until اس کا گرامر صحیح سے جب تک نہیں سمجھتے۔ یہاں پر پریزنٹ اینڈ پاسٹ کی بات ہو رہی ہے، پریزنٹ یا فیوچر کی بھی بات ہو رہی ہے، تو یہ ٹینسز کی وجہ سے نا ذرا گڑبڑ ہے یہاں پر، لیکن جب انسان کوشش کرے نا تو کچھ بھی گڑبڑ نہیں ہے۔ تو یہاں پر میں نا ٹینس اردو میں جب سمجھا رہی ہوں تو ٹینس کو سمجھیے، پریزنٹ ٹینس اینڈ دین دیر ول بی اے فیوچر ٹینس، ان فیوچر۔ دو لحاظ میں بات ہوئی یہاں پر، پہلا کہ میں جس کی عبادت کرتا ہوں یعنی آلریڈی کر رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو عبادت کر رہے ہیں وہ کس کی؟ اللہ کی۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میں جس کی عبادت کرتا ہوں اس کی عبادت تم نہیں کرتی، ما تعبدون۔ کلیئر؟ از اٹ کلیئر؟ پہلے کیا ہو رہا ہے کہ میں اب فی الوقت جس اللہ کی عبادت کر رہا ہوں اس کی عبادت تم نہیں کر رہے ہو، ما تعبدون۔ اور پھر فرمایا جا رہا ہے اسی ٹینس کے اندر، اور تم اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی عبادت میں کرتا ہوں، ولا انتم عابدون، عبادت کرتے ہو یا کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ یہاں ٹینس کا فرق ہے، دیکھیں یعنی ایک پریزنٹ ٹینس اور یہاں پر پھر فیوچر ٹینس آیا کہ جس کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت کبھی کرنے والے نہیں ہو، عابدون ما اعبد۔ پھر ولا انا عابد ما عبدتم، ولا اور لا نہیں، اگین لا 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 جتنے ہیں وہ سب نیگیٹو ہیں ٹرمز، ولا اور نہیں، انا میں، یہ پرناؤن ہے میرے لیے، فرسٹ پرسن کے لیے، who is speaking, the one who is speaker، جو بات کر رہا ہے، انا یہ پرناؤن ہے، تو ولا انا اور نہیں میں، عابدم، اب یہ تنوین آ گئی، دیکھیں دو پیش آ گئے، تنوین آ گئی، تو یہاں پر ٹینس چینج ہو رہا ہے، ابھی دیکھیں ولا انا اور نہیں میں، عابدم یعنی عبادت کرنے والا ہوں، یعنی فیوچر میں، عابدم ما جس کی، آبد تم یہاں پرناؤن ہے، کس کے لیے؟ کافروں کے لیے پرناؤن ہے، عبد عبادت سے ہے۔ تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھرڈ لائن میں، فورتھ لائن میں بول رہے ہیں کہ نہ میں عبادت کرنے والا ہوں فیوچر میں جس کی تم کرتے ہو، یعنی مورتیوں کی عبادت میں تو نہیں کرنے والا کبھی بھی، نیگیشن۔ تو یہاں پر کیا فرمایا جا رہا ہے؟ ولا انا اور نہیں میں عبادت کرنے والا ہوں، یعنی فیوچر آ گیا نا یہاں پر، عبادت کرنے والا ہوں، عابدم ما عبدتم جس کی تم عبادت کرتے ہو، یعنی مورتیوں کی میں عبادت کبھی بھی کرنے والا نہیں ہوں۔ اور پھر ففتھ لائن میں کیا کہا گیا
वला अंतुम, और नहीं तुम। अंतुम मैंने कहा प्रोनाउन है सेकंड पर्सन के लिए, और नहीं तुम यानी काफिरों से कहा जा रहा है, नहीं तुम इबादत करने वाले हो, आबिदून, इबादत करने वाले हो, मा आबद, मा आबुद, जिसकी मैं इबादत करता हूं। यानी यहां पर फ्यूचर की बात हो रही है अगेन। वाला आबिदूना, यानी ना ही तुम इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूं, यानी अल्लाह की। तो इबादत करने वाले हो ये आया है फ्यूचर के लिए, आबिदून, सब तरफ देखे आबिदून। तो यहां पर किस तरह से प्रेजेंट एंड फ्यूचर की बात हो रही है, देखें देखें, ला आबुदू, नहीं मैं इबादत करता, यानी प्रेजेंट टेंस करता, मा तअबुदून, जिसकी तुम इबादत करते हो, यानी ऑलरेडी यू आर डूइंग, प्रेजेंट टेंस में ही हो आना ये भी। तो जिसकी तुम इबादत करते हो उसकी मैं इबादत नहीं करता, फर्स्ट लाइन। सेकेंड लाइन, और ना ही तुम इबादत करने वाले हो, यानी फ्यूचर में, जिसकी मैं इबादत करता हूं, मा आबुद, जिसकी मैं इबादत करता हूं उसकी तुम कभी भी इबादत करने वाले नहीं हो। और फिर, और ना ही मैं इबादत करने वाला हूं, फ्यूचर में इबादत करने वाला हूं जिसकी तुम इबादत, यानी जिसकी तुमने इबादत करी या कर रहे हो उसकी मैं इबादत करने वाला नहीं हूं। और फिर आखिर में कहा जा रहा है, और ना ही तुम उसकी इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूं। तो यहाँ पर थोड़ा टेंसेस में बैठ के मीनिंग को समझने की कोशिश करना है। प्रेजेंट एंड फ्यूचर की बात हो रही है बस यहाँ पर, न किया, न कर रहे हो, न कभी करोगे, यही कहना चाहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर। जिसकी मैं इबादत करता हूँ उसकी तुम इबादत, यानी मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम इबादत करते हो, और ना ही तुम उसकी इबादत करते हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ, और ना ही मैं कभी भी तुम्हारी उसकी इबादत करूंगा जिसकी तुम इबादत करते हो, और ना ही तुम कभी भी मेरे अल्लाह की इबादत करने वाले हो। आखिर में वाला अंतुम आबिदूना, और ना ही तुम इबादत करने वाले हो जिसकी माँ, जिसकी मैं इबादत ऑलरेडी करता हूँ, आबुद। और आखिर में कहा जा रहा है लकुम दीनुकुम, यानी लकुम प्रोनाउन है तुम्हारे लिए, कुम प्रोनाउन है ल लिए, तो तुम्हारे लिए। आखिर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोल रहे हैं देखें, यानी यहाँ पर तो क्लियर हो गया कि तुम्हारा तुम्हारा दीन अलग है और मेरा दीन अलग है। न तुम मेरे दिन पर चलोगे न मैं तुम्हारे दिन पर चलूंगा, यही कहा जा रहा है ना पूरे सूरे के अंदर। और आखिर में क्या कहा जा रहा है देखें, लकुम दीनकुम, यानी तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन। देखिए दीन प्लस कुम प्रोनाउन, तो मिलाकर दीनुकुम, तुम्हारे लिए, लकुम दीनुकुम, तुम्हारा दीन, यानी तुम जो जिस दिन पर चल रहे हो वो तुम्हारे लिए है बस। और वलिय दीन, और मेरे लिए क्या है, लिया, लिया मेरे लिए, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, वलिया और मेरे लिए, मेरा दीन, यानी मैं जिस दिन पर हूं वो मेरे लिए है और तुम जिस दिन पर हो तुम्हारे लिए है। अब यहाँ पर देखिए जब आप तफसीर सुनोगे ना तो आपका वो क्लियर हो जाएगा डाउट कि यहाँ पर एग्जैक्टली कहा क्या जा रहा है, क्यों कहा जा रहा है ये सब, कि मैं तुम्हारे दिन पर नहीं हूँ और तुम मेरे दिन पर कभी आने वाले नहीं हो, या मैं तुम्हारे दिन पर कभी आने वाला नहीं हूँ।
اس لیے کیا ہے, تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے, اور یہاں پر سورہ سٹاپ ہو رہا ہے. تو اتنا تک اگر آپ کو سمجھ آیا ہے تو اس کو اب ہم تفسیر کریں گے اس کی. تو تفسیر میں ہم دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پر کیا میسج دے رہا ہے ہم سب کے لیے. ویری انٹرسٹنگ ہے اس کا جو تفسیر ہے, ویری انٹرسٹنگ. اور تفسیر سننے کے بعد آپ کو یہ سورہ نا بہت زیادہ کلیئر ہو جائے گا آپ کے دماغوں میں کہ یہ اتنا کنفیوز بھرا سورہ کیوں ہے. کیونکہ جہاں تک میں جانتی ہوں بہت لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ریپیٹ ہوتا ہے تو سورہ ہمیں یاد کرنے تک بھی مشکل ہے. حالانکہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے. چھوٹے بچے تک یہ سورہ بڑی ایزیلی آسانی کے ساتھ پڑھتے ہیں, یاد کرتے ہیں. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو ہمیں یہ دماغ میں ڈالنا ہی نہیں ہے کہ یہاں پر کوئی کنفیوژنس ہے. تو کیا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون, کہہ دو اے کافرو, لا اعبد ما تعبدون, نہیں میں عبادت کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو, ولا انتم عابدون ما اعبد, اور نہیں تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں, ولا انا عابد ما عبدتم, اور نہ ہی میں اس کی عبادت کرنے والا ہوں جس کی تم عبادت کرتے ہو, ولا انتم عابدون ما اعبد, اور نہ تم اس کی عبادت کرو گے جس کی میں, یا کبھی مطلب فیوچر میں کرو گے جس کی میں عبادت کرتا ہوں. اس لیے لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین مبارک اور میرے لیے میرا دین. یعنی تم اپنے دین پر چلو, میں اپنے دین پر چلوں گا. تو اتنا کہہ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر دیکھیں سورہ مکمل ہوتا ہے. اب ہم سیکنڈ سیشن میں آئیں گے ابھی, کیونکہ فرسٹ سیشن یہاں ختم ہو رہا ہے. سیکنڈ سیشن میں اس کی ہم تھوڑا مفہوم یعنی تفسیر دیکھنے کی کوشش کریں گے, ایگزیکٹلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا بتانا چاہتے ہیں. تو جلدی سے میں گزارش کرتی ہوں آپ سب کے لیے کہ کلاس میں شامل ہو جائیں, بہت جلدی انٹر کریں, دیر نہ کریں.